बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। FIR जो पुलिस की मुद्दत में दर्ज की गई, इमरान खान साहब पर कातिलाना हमले की, मुअज्जम की शहादत की, उस FIR को दर्ज करने की रिपोर्ट IG पंजाब की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी गई है। सुप्रीम कोर्ट को ये रिपोर्ट दे दी गई है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था 24 घंटे के अंदर FIR दर्ज की जाए। इस दौरान कुछ चीजें हुई हैं, ये चीजें बहुत अहम हैं और इन चीजों के नतीजे में ऐसा लग रहा है, ये इंप्रेशन बनाया जा रहा है। मैं दोबारा बता रहा हूं, ये इंप्रेशन बनाया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक जानिब मेजर जनरल फैसल नसीर साहब पर इल्जाम लगा रही है, उन्हें 302 के पर्चे में नामजद कर रही है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त उन्हीं मेजर जनरल फैसल नसीर साहब के साथ बातचीत भी कर रही है, एंगेज कर रही है उन्हें। ये बनाया जा रहा है इंप्रेशन। और हुआ क्या है, इस सिलसिले में एक अदद वीडियो सामने आई और उस वीडियो के सामने आने के बाद ये कहा गया हामिद मीर साहब की जानिब से कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक चैनल खोल रही है, एक रास्ता खोल रही है मेजर जनरल फैसल नसीर साहब से और फौज से बातचीत का। हामिद मीर साहब ने ये कहा। सलमान अहमद साहब की, जज्बा जुनून वाले सिंगर सलमान अहमद साहब की, बहुत बड़ा नाम है, उनकी एक वीडियो इसे हामिद मीर साहब ने अपने प्रोग्राम में प्ले किया। वीडियो में सलमान अहमद साहब नजर आ रहे हैं जो एक जगह बैठे हुए हैं, गालिबन घर है, और वहां बैठ के वो मेजर जनरल फैसल नसीर साहब को मुखातिब कर रहे हैं और कह रहे हैं कि आपने मुझे 2 घंटे दिए, आपने 2 घंटे दिए, मुझसे मुलाकात की, मुझसे बातचीत की, खुशगवार माहौल में बातचीत हुई। और ये जो 3 नवंबर का हमला हुआ है, अब जब चूंकि उसमें 3 नवंबर के हमले की बात है, इस सिचुएशन की बात है, कस्टोडियल टॉर्चर की बात है, सेनेटर को बरहना करके तशद्दुद करने की और सेनेटर की वाहियात वीडियो की बात है, यानी आजम सवादी साहब का हवाला है, तो फिर ये इंप्रेशन गया है उस क्लिप से जो हामिद मीर साहब ने अपने प्रोग्राम में प्ले किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चैनल खोल रही है, रास्ता खोल रही है बातचीत का। मुखालिफिन कहते हैं कि एक जानिब ये लोग बातचीत करते हैं, दूसरी जानिब ये लोग हमले करते हैं। तो यही प्रोग्राम में हामिद मीर साहब के मेहमानों में सलीम मांडवी वाला साहब बैठे हुए थे, उन्होंने भी कहा। तो ये बात हुई और सलमान साहब की ये जो वीडियो है, इसको प्ले करने के बाद ये तमाम गुफ्तगू हुई। वीडियो के आखिर में सलमान साहब कहते हैं कि जब मुलाकात खत्म हुई, आपने मेरा हाथ पकड़कर मुझे मुल्क का असासा करार दिया, ये तमाम बात की। और जो है, मैं आपसे कहता हूं कि अपना रोल प्ले करें। ये गुफ्तगू का इख्तिताम है, तो इस पर रोल प्ले करने वाली बात पर जो हामिद मीर साहब, उन्होंने कहा कि PTI रास्ता खोल रही है। वीडियो बड़ी चौंका देने वाली थी। मैंने सलमान साहब से राब्ता किया और उनसे कुछ सवालात किए, कुछ चीजें मालूम की। सलमान साहब ने सबसे पहले मुझे कहा कि पूरी वीडियो देखी जाए। हामिद मीर साहब ट्विस्ट कर रहे हैं, पूरी वीडियो देखिए। जो वीडियो असल है वो अगर आप देखेंगे तो फिर आपको समझ में आएगा। उन्होंने मुझे वो पूरी 7 मिनट प्लस की वीडियो भेजी है। हामिद मीर साहब ने उसका एक हिस्सा, बल्कि उसके मुख्तलिफ हिस्से जोड़कर वो प्ले किए हैं। उन्होंने कहा इसके जरिए कुछ और कहानी बनाने की कोशिश की जा रही है, पूरी वीडियो देखेंगे तो बात समझ में आएगी। दूसरा, उन्होंने बताया कि ये जो मुलाकात हुई थी, ये मुलाकात हुई थी सितंबर में, बल्कि मैं वो सवालात जो मैंने उनसे किए हैं, फोन पर भी किए हैं और लिख कर भी किए हैं, क्योंकि 2 हिस्सों में ये बातचीत हुई है सलमान साहब से, वो मैं आपके सामने रख देता हूं। एक तो वो ये कहते हैं कि मीटिंग जो हुई फैसल नसीर साहब से वो सितंबर में हुई, और जो कुछ पाकिस्तान में हुआ है, अभी हुआ है, इमरान खान पर हमला, सहाफियों पे कस्टोडियल टॉर्चर, और उसके बाद आजम सवाती पे कस्टोडियल टॉर्चर, आजम सवाती साहब को बरहना करना, वो उसके बाद हुआ है। और मीटिंग से बिल्कुल मुख्तलिफ था मीटिंग में जो बातें हुई, क्योंकि मीटिंग में हुआ कि हमें आगे बढ़ना है, हमें बेहतर हालात पैदा करने हैं, हमें साजगार फिजा बनानी है। ये फैसल नसीर साहब के अल्फाज थे। तो वो ये कहते हैं कि मेरी जो गुफ्तगू है इस वीडियो में, जो मैं उनको मुखातिब करके सलाम करके उनसे बात कर रहा हूं पैगाम की शक्ल में, वो गुफ्तगू रिमाइंडर है कि फैसल नसीर साहब आपने हमसे क्या कहा था। फिर उसके बाद मैंने पूरी वीडियो देखने के बाद मजीद उनसे सवालात की, क्योंकि हामिद मीर साहब ये कहते हैं कि फैसल नसीर साहब से मुलाकात में सलमान अहमद साहब के साथ एक साहब और थे, और इन लोगों ने जाकर इमरान खान साहब को मुलाकात की तफसीरात की, जो चीजें हैं वो बताई।
تو وہ بھی جو مجھے پتا ہیں، جو رپورٹ کیا گیا عمران خان صاحب کو اور حامد میر صاحب نے پھر یہ کنکلوڈ کیا ہے. میں اب آپ کو عرض کروں، میں نے پھر یہ سوالات بھی کیے سلمان صاحب سے، انہوں نے لکھ کر جواب دیا ہے کہ میرے ساتھ جو شخص تھا وہ میڈییٹر تھا اس میٹنگ کے حوالے سے، یعنی وہ اس میٹنگ کو ہو جائے اس میں وہ مددگار تھا. ان کا یہ کہنا ہے کہ سنگل پوائنٹ ایجنڈا تھا اس میٹنگ کا کہ ہم فری فیئر الیکشن کی تاریخ کی طرف موو کر سکیں. انصاف کا جو سلمان احمد صاحب ہیں ان کا کہنا ہے کہ انصاف کا کردار ہے، یہ ڈی جی سی آئی ایس آئی ہیں، ڈی جی سی آئی ایس آئی. اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ جو ویڈیو بنائی ہے یہ فیصل نصیر صاحب کو دوبارہ ان کا یہ جواب ہے کہ ستمبر میں جو انہوں نے باتیں کی تھیں ان کو یاد دلانے کے لیے کی ہیں. میں نے شکریہ ادا کیا. سلمان احمد صاحب نے پاکستان کا پرچم جواب میں پوسٹ کیا وچ مینز پاکستان زندہ باد. یہ میری ان سے ہونے والی گفتگو ہے. تو یہ جو اس وقت پکچر پینٹ کی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میجر جنرل فیصل نصیر صاحب سے بات چیت کر رہی ہے، جن کو نامزد کر رہی ہے ان سے بات چیت کر رہی ہے، یہ غلط ہے. یہ اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے دکھایا جا رہا ہے. ملاقات ستمبر میں ہوئی تھی، چیزیں اس کے بعد ہوئی ہیں. دوسرا، یہ ایف آئی آر جو ہے وہ جمع کرا دی گئی ہے. اب اسد عمر صاحب نے ٹویٹ کر کے کہا ہے کہ ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں. اس حوالے سے ماہرین قانون کہتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں غالباً پہلا موقع ہے کہ ایک واقعہ جس کا مدعی موجود ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو اس واقعے کے مدعی ایک سے زائد موجود ہیں، ہو سکتے ہیں، یعنی معظم شہید ہوا ہے، معظم کے اہل خانہ مدعی ہو سکتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف پہ حملہ ہوا، زبیر نیازی جو منتظمین میں شامل ہیں لانگ مارچ کے، وہ اس کے مدعی ہیں، انہوں نے درخواست دی ہے. لیکن مدعی کی درخواست پہ یہ ایف آئی آر نہیں ہوئی ہے. یہ عامر شہزاد پولیس کا سب انسپیکٹر، اس کی مدعیت میں ہوئی ہے، پولیس خود مدعی بن گئی ہے. اور ایف آئی آر میں وہ تینوں نام نہیں ہیں جو تینوں نام پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے کہ ایف آئی آر میں ہوں. میں نے آپ کے سامنے پہلے بھی عرض کیا تھا، قانون خود پڑھنے کے بعد، کیونکہ ہم قانون کا نقطہ جو لکھا ہوا ہے وہ آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں. پھر میں نے ماہر قانون سینئر وکیل ہائی کورٹ کے خلیل احمد صاحب، ان کی رائے بھی آپ کے سامنے رکھی تھی اور آپ کو بتایا تھا کہ وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ پولیس کے پاس اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ انکار کر سکے. تبدیل کرنا، بعد میں آگے پیچھے جانا وہ تو الگ ہے، مدعی خود بن جانا. پولیس کے پاس اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ مدعی سے یہ کہے کہ تم جو کہہ رہے ہو اس طرح سے ایف آئی آر درج نہیں ہو سکتی. یہ پولیس کے پاس اختیار نہیں ہے، قانونی پوزیشن یہ ہے. ہوتا کیا ہے، ہمارے یہاں مدعی کو کہا جاتا ہے دفع ہو جاؤ یہاں سے. یہ ہمارے یہاں تھانوں میں عام طور پر ہوتا ہے، ایسے ایف آئی آر نہیں ہو سکتی، لیکن پولیس کے پاس اختیار نہیں ہے. دوسرا، اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر سیشن جج کے پاس جائیں گے، اس کے پاس جا کر شکایت کریں گے کہ پولیس ایف آئی آر درج نہیں کر رہی. وہ حکم دے گا اور وہ بھی حکم دینے کے پابند ہیں، وہ حکم دیں گے کہ ایف آئی آر درج کی جائے. اس کے بعد پولیس اپنی تفتیش میں جب چالان جمع کرے گی تو اپنی فائنڈنگز دے گی، ٹھیک ہے، نہیں ہے، مزید انویسٹیگیشنز کی ضرورت ہے، یا جج صاحب ریجیکٹ کرتے ہوئے، ایکسیپٹ کرتے ہوئے، یا مزید انویسٹیگیشن کا حکم دیتے ہوئے فیصلہ دے دیں گے. یہ سچویشن ہے. تو پاکستان تحریک انصاف نے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے. عدالت میں یہ جمع ہو گئی ہے. عدالت کا جواب کیا ہے؟ بہت وقت نہیں لگے گا، ہمارے سامنے آ جائے گا. اس دوران ایک کام اور ہو رہا ہے. کام یہ ہو رہا ہے کہ ہمارے ہاں یہ جو سڑکیں بند ہوئی ہیں، جگہ جگہ پر موٹر وے بند ہوئی ہے، جی ٹی روڈ بند ہوئی ہے، مختلف اہم سڑکیں بند ہوئی ہیں. اس پر آپ کو یہ مناظر نظر آ رہے ہیں کہ لوگ رستہ مانگ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف والوں سے کہ مریض کے پاس جانا ہے، مریض کو لے کر جانا ہے، کسی ایمرجنسی میں جانا ہے، جانے دو، رستہ دے دو. التجا کر رہے ہیں. اور ہمارے ہاں ہمدردوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہے، جو اچھی بات ہے، ہمدردی ہونی چاہیے اور اس عمل کو روکا جانا چاہیے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ایسی ویڈیوز موجود ہیں جب پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ایمبولینس کو رستہ دے رہے ہیں، رستہ بنا رہے ہیں، کوئی مشکل میں ہے تو اس کی مدد کر رہے ہیں. دونوں چیزیں موجود ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو اپنے احتجاج کو انجام دینے کا، احتجاج کا مکمل حق ہے. اس احتجاج سے ایک عام شہری کم سے کم متاثر ہو، اس کو بھی یقینی بنایا جائے. احتجاج ہوگا، ایک عام شہری متاثر ہوگا، یہ تو ہوگا، لیکن کم سے کم متاثر ہو. بہت کرٹیکل سچویشن، اس میں خود ہیلپ کریں، یہ یقینی بنانا چاہیے پاکستان تحریک انصاف کو. باقی جو تمام لوگ آپ کو بتا رہے ہیں کہ عام شہری متاثر ہو رہا ہے، یہ تمام لوگ مسلسل احتجاج کرتے رہے ہیں. ان کے احتجاج سے عام شہری متاثر ہوا ہے. انہوں نے لانگ مارچز کی، حکومت نے ان کی مدد کی ہے. اب حکومت پرچے کرنے پر اتر آئی ہے، پہلے ایسا نہیں ہوا تھا. تو یہ جو حکومت ہے یہ اپنے تمام تر ہتھ کنڈے استعمال کر رہی ہے
پی ٹی آئی کے احتجاج کو ناکام بنانے کے لیے پی ٹی آئی والوں کو بھی چاہیے کہ جب احتجاج کریں تو ایک عام آدمی کے لیے کر رہے ہیں، ایک عام آدمی کو پریشانی کم سے کم ہو۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں، تاکہ ہمارے سامنے یہ آ سکے کہ عدالت اس ایف آئی آر کو جو مدعی کی خواہشات کے برعکس ہے قبول کرتی ہے یا رد کرتی ہے، اس پر بات کر سکیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔